رات کا پھر کیسا رہا؟ زبردست. میں نے جو آپ کو کہا تھا کہ بھائی شنگریلا شام کے ٹائم ادھر یوں ہو تو کیسا ویو ہے؟ مغرب میں جو یہ ریفلیکشنز پڑھنی سٹارٹ ہوئی ہیں نا, کمال کر دیا جی اس نے. چلیں آپ کو اچھا لگا, بڑی اچھی بات ہے. زبردست, یہ ٹور زبردست رہا ہمارا اسکردو کا. آٹم بھی انجوائے کیا اور ڈفرینٹ کلرز پلس یہ لیکس بھی انجوائے کی. زبردست. اشهد ان محمدا رسول الله.